فیضان اگرامی و جشن مقدس اس عظیم ذات قدسی صفت کا ہے کہ جو ہم سب کی نجات کا ضامن ہے، جس نے دنیا کو صحیح ہے کاملہ کی صورت میں زبور عطا کیا ہے، وہ کہ جو کعبے کا بھی کعبہ ہے، وہ جو اسیر ہو کے جس نے دین کو ظالموں سے آزاد کیا، جس نے ہر قدم مصیبتیں اٹھائی مگر اسلام کو تابندہ کیا، وہ امام